बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 25 फरवरी 2025 है। इस्लामी कैलेंडर के लिहाज से 26 शाबान की तारीख बनती है। सऊदी अरब और दीगर खलीजी ममालिक से मुतल्लिका अहम तरीन खबरें आपसे शेयर की जा रही हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दीगर दोस्तों से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। सऊदी वजारत बल्दिया और हाउसिंग के तर्जुमान की जानिब से कहा गया कि इंजीनियरिंग के शोबे में पिछले साल 25,000 से ज़ायद सऊदी शहरी लड़के और लड़कियों को रोज़गार फराहम किया गया, जो मुकर्ररा हदफ से 16,000 ज़्यादा है, जिस पर मुतल्लिका इदारों को हम खराज तहसीन पेश करते हैं। सऊदी वजारत की जानिब से मजीद कहा गया कि प्राइवेट सेक्टर में इंजीनियरिंग के मुख्तलिफ शोबों में तरबियत याफ्ता सऊदी शहरियों को रोज़गार की फराहमी की पॉलिसी कामयाबी से जारी है। आहिस्ता आहिस्ता गैर मुल्की अफराद पर इन्हिसार कम से कम किया जाएगा। ग्रेजुएट और डिप्लोमा होल्डर सऊदी शहरियों को मतलूबा तरबियत फराहम की जा रही है, ताकि वो उन तमाम पोजीशंस और उन तमाम कामों को करने के काबिल आसानी से हो जाएं, जिस पर अभी गैर मुल्की अफराद बड़ी अक्सरियत में मौजूद हैं। मजीद इतलात में कहा गया कि इस वक्त निजी सेक्टर में 77,000 ग्रेजुएट सऊदी इंजीनियर्स रजिस्टर्ड हैं, जबकि डिप्लोमा होल्डर्स की तादाद 1,05,000 के करीब पहुंच चुकी है। इंजीनियरिंग के शोबे में सऊदी खवातीन की तादाद 9,799 के करीब है। इंजीनियरिंग में सऊदीजेशन के अमल को बेहतरीन बनाने के लिए वजारत बल्दियात, हाउसिंग, वजारत अफरादी कुव्वत, सऊदी इंजीनियरिंग अथॉरिटी के ताउन से जून 2024 तक 20 से 25% हदफ मुकर्रर किया गया था, जिसे आसानी से अबूर कर लिया गया, बल्कि ज़्यादा तादाद में इंजीनियरिंग शोबे में सऊदी शहरियों ने मुलाजमतें हासिल की हैं। सऊदी वजारत की जानिब से मजीद कहा गया कि ऐसे इदारे जहाँ कारकुनों की तादाद 5 या इससे जायद थी, इनमें सऊदीजेशन के हदफ को 20 से बढ़ाकर अब 30% कर दिया गया है, जिसकी खातर ख्वाह नताइज सामने आए। जिन शोबों में सऊदीजेशन पर फोकस किया गया, इनमें सिविल इंजीनियरिंग, सिविल डाइनिंग, इलेक्ट्रोमैकेनिकल और सर्वेयर्स के शोबे शामिल हैं। मजीद टेली कम्युनिकेशन के सेक्टर में भी सऊदी इंजीनियर्स को बेहतरीन खदमात फराहम करने के मौके फराहम किए जाएंगे, ताकि गैर मुल्की अफराद पर इन्हिसार कम से कम किया जा सके। लिहाजा इन तमाम इकदामात के बाद अब ये बात वाज़िया होती है कि आने वाले दिनों में सऊदीजेशन के लिहाज से मजीद इकदामात होंगे। गैर मुल्की अफराद मुख्तलिफ शोबाजात के लिहाज से जो सऊदी अरब में काम करते हैं, अब इन्हें रफ्ता रफ्ता सऊदी शहरियों की सऊदीजेशन के जरिए मुलाजमत से फारिग किया जाएगा, ताकि सऊदी शहरी बेहतरीन अंदाज में अपने काम को कर सकें। सऊदी अरब के सेंट्रल बैंक की जानिब से अहम एलामिया जारी किया गया कि सऊदी अरब में रमज़ानुल मुबारक के दौरान बैंकों की टाइमिंग क्या होगी, ईद के दिनों में बैंक कब से कब तक खुलेंगे, इस बारे में ताज़ा तरीन अपडेट जारी कर दी गई हैं। सऊदी ज़राए अबलाग के मुताबिक ममलिकत के तमाम बैंकों में काम का आगाज़ सुबह 10 बजे जबकि इख्तिताम शाम 4 बजे होगा। सेंट्रल बैंक की जानिब से ईद उल फितर से मुतल्लिका जो छुट्टियां हैं, उस बारे में कहा गया कि यकम शवाल बरोज़े इतवार 30 मार्च से ईद उल फितर की छुट्टियों का आगाज़ हो जाएगा और 4 शवाल बामुताबिक बुध 2 अप्रैल तक जारी रहेंगी। ईद उल ज़ुहा की तातीलात का भी आगाज़ जुमेरात 9 ज़िलहज्जा 1446 बामुताबिक 5 जून 2025 से होगा और 10 जून 2025 तक जारी रहेंगी। फिर भी इसका हतमी एलामिया सऊदी सुप्रीम कोर्ट के लिहाज से जो चांद देखने के मुताबिक किया जाएगा, उसके लिहाज से मजीद आगे पीछे हो सकता है। फिलहाल ये एलामिया ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक है। सेंट्रल बैंक की जानिब से मजीद कहा गया कि मक्कातुल मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा के अलावा सरहदी इलाकों में आज़मीन हज और उम्रे ज़ायरीन के लिए मखसूस ब्रांचें छुट्टियों के दौरान भी काम करती रहेंगी, ताकि आज़मीन और उम्रा ज़ायरीन को किसी भी दुश्वारी का सामना ना करना पड़े। सऊदी महकमा मौसमियात की जानिब से कहा गया कि मुल्क के 11 रीजनों में गैर यकीनी मौसमी सूरत हाल है, जहाँ तेज़ हवा, गर्द गुबार और बारिश का बहुत इम्कान है। महकमे ने रिहायशियों को साहली इलाकों में ज़मीनी सफ़र करते हुए बहुत एहतियात इख्तियार करने के लिए खबरदार कर दिया है। सऊदी महकमा मौसमियात ने कहा कि मक्कातुल मुकर्रमा रीजन, जिसमें जमूम, ताइफ, तुरबा, अलखुरमा, बहीरा, राबेग तेज़ हवाएं चलेंगी, जिससे ये तमाम इलाके मुतासिर होंगे। 50 किलोमीटर फ़ी घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने का इम्कान है।
سمندر میں کافی اونچی لہریں اٹھیں گی جس کی بلندی 3 سے 5 میٹر تک پہنچ جائے گی، جبکہ تیز ہوا کی وجہ سے حد نگاہ بہت متاثر ہوگی۔ ڈرائیونگ میں بہت احتیاط برتی جائے، سمندری علاقوں کا رخ نہ کیا جائے تو بہتر ہے۔ یہی صورتحال مدینہ منورہ میں بھی ہوگی، جہاں خیبر بدر وادی فرا میں شام 6 بجے سے لے کر مسلسل تیز ہوائیں چلیں گی، جبکہ یمبو الراسک میں سمندر کی اونچی لہریں اٹھیں گی۔ سمندری علاقوں کا اس علاقوں میں بھی کسی صورت میں وزٹ نہ کیا جائے۔ البہا، اسیر، جازان اور دیگر جنوبی علاقوں میں تیز ہوا کے ساتھ درمیانے درجے کی بارش کا بہت امکان ہے۔ شمالی علاقوں کے متعدد محکموں نے کہا ہے کہ سردی کی لہر شدت اختیار کر رہی ہے اور متعدد شہروں میں صبح کے وقت ٹیمپریچر کم ہو جائے گا۔ ابھی بھی ریاض میں 8 سے 9 ڈگری ٹیمپریچر کے قریب اطلاعات آ رہی ہیں، تمام لوگ احتیاط برتیں۔ سعودی محکمہ موسمیات کی جانب سے کہا گیا کہ 0 ڈگری سے 2 ڈگری یعنی -2 تک بھی ٹیمپریچر جانے کا امکان ہے۔ یہ سردی کی آخری لہر ہو سکتی ہے جو کافی شدت سے آئی ہے، تمام لوگ احتیاط برتیں، گرم اشیاء کا استعمال کریں، ٹھنڈی اشیاء سے بچیں، گرم کپڑوں کا استعمال کر کے اپنی صحت کو محفوظ رکھا جائے۔ سعودی عرب میں سعودی محکمہ ٹریفک کا کہنا ہے کہ ٹریفک چلان کی ادائیگی کرنے کا دعویٰ کرنے والے جعل سازوں سے ہوشیار رہیں۔ چلان جمع کرانے کے لیے بینک کے آپشن سادات کا لازماً استعمال کیا جائے، کسی صورت جعل سازوں کے چنگل میں نہ آیا جائے۔ سعودی عرب کے ذرائع ابلاغ کے مطابق سعودی محکمہ ٹریفک کی جانب سے لوگوں کو خبردار کیا جا رہا ہے کہ جعل ساز سرگرم ہیں، نامعلوم ذرائع سے استعمال کرتے ہوئے ٹریفک چلان کی ادائیگی کی سہولت فراہم کرنے کا دعویٰ مختلف لوگوں سے کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ہمارے پاس بہت ساری معلومات ہیں، ان افراد کو پکڑا بھی جا رہا ہے مگر مسلسل لوگوں کو یہ نقصان بھی پہنچا رہے ہیں، لہٰذا احتیاط برتیں۔ کسی انجان شخص یا غیر سرکاری ادارے کو اپنی ذاتی معلومات کسی صورت میں فراہم نہ کریں جس میں ڈیجیٹل اقامہ، بینک اکاؤنٹ نمبر، افشر سے متعلقہ معلومات، اکاؤنٹ نمبر کسی صورت میں کسی بھی انجان شخص کسی بھی ادارے کو غیر ضروری طور پر فراہم نہ کریں۔ ادارہ ٹریفک پولیس کا مزید کہنا ہے کہ چلان کی مد میں دی جانے والی رعایت ادارے کی جانب سے براہ راست متاثرہ شخص کے نمبر پر SMS کے ذریعے فراہم کی جاتی ہے۔ چلان کی ادائیگی کے لیے مقررہ ذرائع ابلاغ استعمال کیے جائیں، نہ کہ دھوکہ بازوں کا شکار ہو جائیں۔ اگر اس سے کسی بھی شخص کی رقم جاتی ہے تو پہلا تو وہ خود ذمہ دار ہے، مگر پھر بھی اسے لازمی طور پر سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں، بینک سے متعلقہ برانچ کو آگاہ کرنا چاہیے تاکہ ان دھوکے بازوں تک پہنچا جا سکے۔ سعودی عرب میں رہنے والے تمام غیر ملکی بھائیوں کو میں اس چینل کے ذریعے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہر صورت میں متعلقہ اداروں کی جانب سے جو معلومات آتی ہیں وہ آپ تک بغیر کسی تاخیر کے پہنچائی جاتی ہیں، لہٰذا اس چینل کو دیکھتے رہیں تاکہ سعودی عرب سے متعلقہ جو قوانین ہیں اسے آپ بہترین انداز میں جان سکیں۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے متعدد خلاف ورزیوں میں مختلف شہروں سے 5,975 موٹر سائیکلیں ضبط کر لی ہیں۔ 16 فروری 2025 سے 22 فروری 2025 تک مختلف شہروں سے موٹر سائیکلیں ضبط کی گئیں۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے مزید کہا کہ سب سے زیادہ موٹر سائیکلیں ریاض ریجن سے ضبط کی گئیں جس کی تعداد 6,484 کے قریب ہے۔ دوسرے نمبر پر جدہ ہے جہاں سے 1200 موٹر سائیکلیں پکڑی گئیں۔ محکمہ ٹریفک نے مکہ المکرمہ سے 495، مدینہ منورہ سے 170، مشرقی ریجن، قسیم، جازان اور حائل سے بھی بہت ساری موٹر سائیکلیں ضبط کی ہیں۔ محکمہ ٹریفک کا واضح طور پر کہنا ہے کہ وہ افراد جو قوانین کا احترام نہیں کرتے، خلاف ورزی کرتے ہیں اور حادثات کا سبب بنتے ہیں، انہیں کسی صورت میں معاف نہیں کیا جائے گا۔ تمام ضبط کی جانے والی موٹر سائیکلیں ناقابل واپسی ہیں، انہیں کسی بھی شخص کو واپس نہیں کیا جائے گا۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے موٹر سائیکلیں چلانے والوں کو سختی کے ساتھ ہدایت کی ہے کہ وہ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی میں اپنے آپ کو ملوث نہ کریں، قوانین کا احترام کریں۔ ریاض سے خبر آئی ہے کہ پولیس نے مساج سینٹر میں غیر اخلاقی سرگرمیوں میں ملوث 4 غیر ملکیوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ ریاض پولیس نے مزید تحقیقات کرتے ہوئے بتایا ہے کہ کارروائی سماجی تحفظ اور انسانی اسمگلنگ کی انسداد کو روکنے کے لیے کی گئی۔ تعاون کے لحاظ سے متعلقہ اداروں نے بھرپور کارروائی کی ہے۔ تفصیلات کے مطابق مساج سینٹر کے خلاف شکایت کا اندراج ہوا تھا جس پر کارروائی کی گئی۔ متعلقہ بلدیاتی اتھارٹی کی جانب سے مساج سینٹر پر عائد سزاؤں اور جرمانوں کے قواعد
نافذ کیے گئے، جبکہ گرفتار شدگان کو کارروائی کے لیے متعلقہ اداروں کے حوالے کیا گیا ہے۔ یاد رکھیں گزشتہ کئی دنوں سے اس طرح کی کارروائیاں سعودی عرب میں سختی سے کی جا رہی ہیں۔ وہ غیر ملکی جو اس بارے میں کوئی بھی معلومات رکھتے ہوں فوری طور پر سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں سے رابطہ کریں تاکہ ایسے افراد جو غیر اخلاقی سرگرمیوں میں ملوث ہوں، چاہے سعودی شہری ہی کیوں نہ ہوں، ان کے خلاف لازمی کارروائی کے لیے اطلاع دی جائے۔